बज़्म शेख इकबाल यूट्यूब चैनल। मैं हूं सैयद नसीम उल गनी। सिलसिला है प्रोफेसर डॉक्टर शेख मोहम्मद इकबाल की कुतब। किताब का नाम है कब रात बसर होगी। मज़मून का उन्वान है ने हाथ बाग पे है ना पा है रकाब में। कभी कभी तो सचमुच यकीन आने लगता है कि अगर ज़िंदगी में इब्तिला व आजमाइश ना हो तो ज़िंदगी के सारे रंग फीके पड़ जाएं, सुबहें बेनूर हो जाएं और शामें बेमज़ा। खलाके कायनात को ये मालूम था कि ज़िंदगी में शोलों का होना, भड़कते रहना कितना अहम है। यही वजह है कि उसने कभी जस्ते इंसान को खाकस्तर बनने नहीं दिया, बल्कि उसमें ऐसी तड़प भर दी जो सदा कायम रही। और जो ही वो तड़प व कसक और वो खलिश ख़त्म हुई तो जस्ते खाकी मनो मट्टी तले मदफून कर दी गई। ये कसक, ये तड़प और ये खलिश हज़ारों रंगों और लिबादों में ज़ाहिर होती है। कभी कोई भेस बनाकर, कभी कोई पैरहन ज़ेब तन करके। कोहना साली, जिसे उर्फ़ आम में बुढ़ापा कहते हैं, ज़िंदगी का ही एक रूप है। किसी ने इसे दिलकश कहा तो किसी ने बेकैफ, लेकिन यह हकीकत है कि ज़िंदगी का कोई दौर उस वक़्त तक बेजान नहीं होता जब तक कि शोला हयात भड़कता रहे। दरअसल ये देखने वाले की नज़र है, जिसमें कभी चिराग जलते हैं तो कभी बुझ जाते हैं। किसी ने कहा था कि बुढ़ापा दानाई की आमाजगाह है। शेक्सपियर ने अपनी एक सोनेट में कुछ यूं अपने ख्यालात का इजहार किया: टू मी फेयर फ्रेंड, यू नेवर कैन बी ओल्ड। यानी, ए मेरे खूबसूरत दोस्त, तुम कभी बूढ़े नहीं हो सकते। क्योंकि बकौल कसे बुढ़ापा तो एक एहसास का नाम है। जब एहसास कोहना साली नमूदार हुआ तो आज़ा मुज़म्मिल होने लगे, क़ुव्वतें जवाब देने लगीं, सलाहियतें मफ़कूद होने लगीं, उजाले मांद पड़ने लगे। मेरी 80 साल के जवानों और 17 साल के बूढ़ों से अक्सर मुलाकात रही है। शायद आप हैरान हो रहे हों, जैसा कि मेरा एक तालिब इल्म चौंक कर कहने लगा कि मेरी तो ऐसे बूढ़े और जवान से कभी मुलाकात नहीं हुई। हकीकत यह है कि हमारी मुलाकातें ही सरसरी होती हैं। हम कब किसी के दिल की गहराइयों में उतरते हैं, कब किसी की रूह का दरवाज़ा खटखटाते हैं। हम तो सिर्फ़ हाथों को छूते हैं या जिस्मों से मुआनका करते हैं। मैंने बहुत कम रूहों को बगलगीर होते हुए देखा है, बहुत कम दिल महव गुफ्तगू पाए हैं। सब कुछ सरसरी होता है, रस्मी, महज वक्ती। तो फिर ऐसे में किसी बूढ़े और जवान से मुलाकात का सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन कुदरत ने जाने मेरे किस अमल से खुश होकर मेरी झोली में चंद जज्बे डाल दिए थे। वो जज्बे जो मेरी आँखें हैं, मेरा दिल है और मेरी रूह है। शायद इन जज्बों के चिराग आपको भी मिले हों और आपने इन्हें पुरानी अशिया के साथ नए चिराग लेने के लिए बेच दिया हो। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो आप भी 80 साला जवानों और 17 साला बूढ़ों से ज़रूर मिले होंगे। हकीकत यह है कि बुढ़ापा एक एहसास का नाम है और ये एहसास हमारे माहौल की वदीयत है। अभी मेरी उम्र कोई 30 साल की थी कि मेरी रफ़ीक़ा हयात ने मुझे एहसास दिलाना शुरू कर दिया कि मैं बूढ़ा होता चला जा रहा हूँ, क्योंकि मेरे सर पर चंद सफ़ेद बाल नमूदार होने लगे हैं। लेकिन जाने क्यों, ना मैंने इन सफ़ेद बालों को स्याह करने की कोशिश की और ना वो सफ़ेद बाल मेरे जज्बों की रंगारंगी को तहोबाला कर सके। एक मुझ पर ही क्या मौकूफ़ हज़ारों हैं जिन्हें हरफ़ों की दौलत मिली है, जो रंगों से खेलते हैं, जो सुरों से दिल बहलाते हैं, जो मैदान फ़न के खिलाड़ी हैं, कभी अपनी मताए हयात लुटने नहीं देते। वक्त का चोर हज़ार नकब लगाने की कोशिश करता है मगर नामुराद लौटता है। उनका बच्चा और जवान उनके बुढ़ापे का हौसला बुलंद रखता है और तीनों मिलकर खूब खूब ज़िंदगी से लुत्फ़ उठाते हैं, ज़िंदगी की तख्लीक करते हैं, ज़िंदगी को तरतीब देते हैं, नए कालिब ढालते हैं, नए असलूब तराशते हैं। मगर शौमिए किस्मत ऐसे मंचलों की तादाद बहुत कम है, क्योंकि ज़िंदगी की कोहर जज्बों के फूलों को पनपने नहीं देती। हालात की बाद-ए-समूम ताज़गी छीन लेती है। आज़ाओ अकरबा के रवैये ज़िंदगी का सुहाग लूट लेते हैं।
کون ہے جو یہاں آنسو پہنچنے آتا ہے؟ یہاں فرصت ہی کسے ہے؟ کس کو فرصت کے حال میر سنے، حال ہی اور کچھ ہے محفل کا۔ کیا پتنگے کو شمع روئے میر، اس کی شب کو بھی ہے سحر درپیش۔ ایسے موسم میں، ایسی رتوں میں پھول کھلنے سے پہلے ہی مرجھا جاتے ہیں، بھری جوانیاں اور آرزوئیں خاکستر ہو جاتی ہیں، اور پھر 20، 30، 50 اور جانے کس کس سن کے بوڑھے دکھائی دیتے ہیں، اور جب ان کی تعداد اس قدر زیادہ ہو جاتی ہے تو پھر ان کے مسائل، ان کی دقتوں اور محرومیوں کا مداوع کرنا بھی ہمارا ہی فرض ہے۔ لیکن زندگی کی دوڑ دھوپ میں ان کے مسائل کی طرف توجہ نہیں ہوتی۔ جانے کتنے بزرگوں کو تنہائی کا زہر چوس لیتا ہے اور انہیں جیتے جی بے جان کر دیتا ہے۔ گھر کے کونوں کھدروں میں امان تلاش کرنے والے یہ بزرگ موت کی دعائیں کرنے لگتے ہیں۔ جن کے وطن نے ہنستے کھیلتے چہروں کو جنم دیا، اب وہ کسی ایک مسکراہٹ کے بھی مستحق نہیں۔ ان کے اپنے بچے اور بچیاں انہیں وبال جان سمجھتے ہیں اور اپنے بچوں کو بھی ان کے قریب نہیں جانے دیتے کہ کہیں بڑھاپے کا آسیب ان کی مسکراہٹیں نہ چھین لے۔ یہ بزرگ کبھی اکٹھے بیٹھتے ہیں تو عمر رفتہ کو آواز دیتے ہیں اور چند لمحوں کے لیے اپنا جی بہلا لیتے ہیں۔ جو آج جوانی کا پیرہن زیب تن کیے ہے، کل اسے بڑھاپے کا چوگا بھی پہننا ہوگا، مگر یہ حقیقت کسی کو یاد نہیں ہوتی۔ اگر یہ احساس بیدار ہو جائے تو کیا ہے جو ان بزرگوں کی تعریف قلبی کے لیے کرنا ممکن نہ ہو۔ اس میں شک نہیں کہ بعض بزرگ احساس کمتری کا شکار ہو کر خوش مزاجی کھو بیٹھتے ہیں اور بات بات پر بگڑنے لگتے ہیں۔ انہیں نوجوان نسل کی خوشیاں ایک آنکھ نہیں بھاتیں اور اس طرح منافرت کی خلیج اور گہری ہوتی جاتی ہے۔ اگر نوجوان نسل یہ باور کر لے کہ ایک دن اسے بوڑھا ہونا ہے اور بزرگ حضرات یہ مان لیں کہ جب وہ جوان تھے وہ اپنی اولاد کی طرح شادہ و فرحاں زندگی گزارنا چاہتے تھے، تو دونوں کا یہ تفاوت بالکل ختم ہو سکتا ہے اور زندگی خوشگوار ہو سکتی ہے۔ مشترکہ خاندانی نظام کوئی بہت پرانی بات نہیں، جب تین نسلوں کے لوگ نہایت محبت اور خوش دلی سے اکٹھے رہا کرتے تھے۔ بزرگوں کی دانائی جوانوں کے کام آتی تھی اور جوانوں کے حوصلے بزرگوں کو طاقت عطا کرتے تھے۔ بچوں کی مسکراہٹیں گھر کو زعفران زار بنائے رکھتی تھیں، مگر اب یہ نظام ختم ہو گیا ہے۔ بڑے بڑے گھروں میں 2-4 افراد رہتے ہیں، سناٹا ان کا مقدر بن جاتا ہے، تو کوئی مدد کے لیے نہیں پہنچتا۔ ادھر بزرگ تنہائی کے عذاب میں مبتلا ہوتے ہیں، ادھر جوان مسائل کی چکی میں پس رہے ہوتے ہیں، ادھر بچے بے التفاتی کا شکار ہوتے ہیں۔ ہو سکتا ہے جب یہ تنہائیاں، یہ مسائل شدید ہو جائیں تو پھر مشترکہ بود و باش کا طریقہ اختیار کر لیا جائے، لیکن جانے ایسی صبح کب طلوع ہوگی۔ تب تک ہمیں بزرگوں کے مسائل کو جوں کا توں نہیں چھوڑ دینا چاہیے۔ حکومت کا فرض ہے کہ وہ بوڑھے حضرات کے لیے مغربی انداز میں ایسے گھر تعمیر کرے جہاں وہ اپنے جیسے لوگوں میں رہ کر زندگی کی تلچھٹ ہی کو سمیٹ سکیں۔ مزید برآں علماء دین کو یہ فریضہ سر انجام دینا چاہیے کہ وہ فرقہ پرستی کی بجائے ایسے مسائل پر اپنے خیالات کا اظہار کریں تاکہ زندگی کی کوئی خدمت سر انجام دی جا سکے اور رویوں میں مثبت تبدیلی لائی جا سکے۔ NGOs آگے بڑھیں اور ملک کے لاکھوں بزرگوں کے دکھوں کے مداوے کے لیے کوشاں ہو جائیں۔ بزرگوں کے مالی مسائل حل کیے جائیں۔ جو بزرگ پینشن یافتہ نہیں، ان کی حالت زار دیکھ کر دل لرز اٹھتا ہے۔ آئین میں کسی ایسی شق کا اضافہ کیا جائے جس کے مطابق اولاد اپنی آمدنی کا ایک حصہ اپنے بزرگوں کو دینے پر مجبور ہو، کیونکہ انہوں نے ان کے لیے کسی قربانی سے کبھی دریغ نہیں کیا تھا اور اپنا سب کچھ ان پر لٹا دیا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ اعلیٰ اقدار مٹتی جا رہی ہیں، روشن فکر ماند پڑ گئی ہے، سچ کہنے کی قوت ختم ہوتی جا رہی ہے۔ فروئی مسائل نے گمبھیر مسائل سے توجہ ہٹا دی ہے، یہاں تک کہ معیشت و معاشرت تباہ ہو کر رہ گئی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ حقیقی مسائل کی طرف توجہ مرکوز ہو اور ملک کے دانشور اور علماء اپنے فرائض کی ادائیگی میں
مزید مجرمانہ غفلت ترک کر دیں کہ یہی کلمہ حق ہے اور یہی دین و ایمان۔ دوستو، اگر یہ تحریر آپ کو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اس کو لائک کیجئے۔ بزم شیخ اقبال یوٹیوب چینل اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجئے۔ بہت شکریہ۔